Assalamu alaikum and good evening। सारे जजों ने ऐसे टीवी के ऊपर नज़र जमाई हुई है, यकीन करें। सारे सियासतदानों ने टीवी के ऊपर नज़र जमाई हुई है। सारे वीलॉग करने वालों ने टीवी के ऊपर नज़र जमाई हुई है। आज ही कुछ होगा, होने वाला है, हो सकता है वीडियो के एंड पे हो जाए। सबसे पहले तो आपको खबर यहाँ दें कि जनाब अली फौरी तौर पे अपना हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने काबीना का इजलास बुला लिए। जो 2 दिन से मुलतवी हो रहा था ना, फौरन ही बुला लिए, फौरन बुला लिए। अब मुसवदा फाइनल है, ऐलान हो चुका है। मौलाना फजल रहमान साहब फिर एक दफ़ा मुसवदे से मुकर गए हैं। पीटीआई वाले मुकर गए कि असी मानीमेंटल नाल मुलाकात करके ही करेंगे। तो ख्वाजा आसिफ कह रहे जी कमेटी के अंदर सब मुतफिका तौर पे मान गए थे। पहली तो खबर आपको मैं बता रहा हूँ जिसमें पीटीआई भी मान रही है, मौलाना भी मान रहे हैं, नून लीग, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम। वो मुसवदा कैसा होगा? वो ना होगा हिल ते ना होगा कुक्कड़ न तीतर न बटेर, ठीक है। वो ऐसा ये मुआहदा है। अब सूरत हाल क्या है इस वक्त? अभी अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, इलेक्शन कमीशन का इजलास अभी ख़त्म हुआ है और हो सकता है वो फैसला अभी दे दे या हो सकता है कल दे दे। अभी इंतज़ार है। ऐसे मैं कह रहा हूँ ना, ऐसे करके बैठे हैं सारे। उसकी एक वजह भी बताता हूँ आपको। इलेक्शन कमीशन ने कहा जी कि जो नया कानून आ गया है, हम उसके मुताबिक फैसला करेंगे। और नए कानून के मुताबिक जो तरमीम की गई है उसमें ये सारी मखसूस नशिस्तें जो हैं हुकूमती पार्टी को मिलनी चाहिए। और इलेक्शन कमीशन की एक बड़ी अच्छी वजह है, उन्होंने कहा जी कि हमने 1 महीने से एप्लीकेशन दी है रिव्यू पटिशन के लिए, वो लग ही नहीं रहा सुप्रीम कोर्ट में। हाँ, तो ये किसका कसूर है? ये मुनसिफ अवान का कसूर है या कानूनी टीवी का? तुहाड़ा कसूर है सैयद मंसूर अली शाह साहब, जो टीवी पे ऐसे कान लगा के बैठे हो, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन हो सकता है अभी फैसला कर दे या सुबह कर दे। बहुत बड़ा बम फैसला आ सकता है। एक ते नजर तुसी इंज साडे नाल राबते च रहना है, इंज करके रखना है, इंज करके, ठीक है। दूसरी खबर, काबीना का इजलास जारी होने से पहले शहबाज शरीफ साहब फिर गए जरदारी को मिलने के लिए। जरदारी साहब को मिलने के लिए गए कि सानू भी दस कोई पासा, असा हुण कित्थां वञां। आखिरी खबरें आ रही हैं जो फैसल वाडा के नाम से कि जनाब सदारती आर्डिनेंस के ज़रिए से भी काम चलाया जा सकता है। अगर चारे बन्नों कोई गल तय ना हुई तो फिर सदारती आर्डिनेंस आएगा और उसमें कहा जाएगा कि जनाब ये है। काजी फायज ईसा की जो रहने के इम्कानात है ना, अब वो सिर्फ 5-6% ही रह गए, बाकी वो फारिग है। अब आ गई है अगली गेम कि मंसूर अली शाह को कैसे हटाना है। और वो तीनों ऊपर वाले जो हैं वो इमरांडू हैं, मैंने आपको बताया, याया और मुनीब और मंसूर अली शाह। 5वें नंबर पे एक जो है वो नान इमरांडू है, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब। कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरीके से वहां तक पहुंचा जाए, 5वें नंबर वाले तक, ठीक है। ये मैं फैसल वाडा की ज़बानी बता रहा हूं आपको कि जनाब सदारती आर्डिनेंस से काम चलाया जा सकता है। अगली खबर, ये बड़ी अहम खबरें हैं। मंसूर अली शाह और 8 काले भूंड जिस दिन कौमी असम्बली का इजलास होता है उस दिन एक नई वजाहत जारी कर देते हैं कि साढ़े जनाब अमल करो, साड़ा मतलब ऐ वे ते साड़ा मतलब ऐ वे ते साड़ा मतलब ऐ वे। तो भाई रिव्यू पटिशन लगाओ जो सुप्रीम कोर्ट में पेश पड़ी है। आप वो खत लिख रहे हैं बच्चों की तरह, साड़ा मतलब ऐ वे ते साड़ा मतलब ऐ वे, और आप टीवी के ऊपर ऐसे करके बैठे हैं कि जनाब कौमी असम्बली का पिछली दफ़ा भी इजलास हुआ था, आपकी वजाहत आ गई। आज फिर इजलास हुआ है, आपकी वजाहत आ गई।
آپ وضاحتیں دینے کے لیے بیٹھے ہیں؟ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ عمل نہیں ہو رہا، آپ کنٹیمپٹ کریں، بلائیں الیکشن کمیشن کو، بلائیں زرداری صاحب کو، بلائیں شہباز شریف صاحب کو، بلائیں یوسف رضا گیلانی کو۔ وضاحتیں دے رہے ہیں، یہ کس چیز کی وضاحتیں دے رہے ہیں؟ آپ کی زبان میں لکنت ہے کہ آپ وضاحتیں دے رہے ہیں کہ میں جی اے کہنا چاہتا سا تے میں اے کہہ دیتا ہے تے اے دا میرا مطلب اے نہیں سی تے اے نہیں سی۔ یہ جو 8 ججوں نے آج وضاحت جاری کی ہے نا، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ یہ کیا آپ نے کیا سمجھا ہے سپریم کورٹ وضاحتیں جاری کرے گی؟ یہ پی ٹی آئی کے دور میں یہ ایسا ہوا تھا، آصف سعید کھوسا جب تھے تو جب قمر جاوید باجوہ کا ایکسٹینشن کرنی تھی تو وہ کہتے سن اے لیٹر بھی غلط ہے، وہ دوبارہ لکھ کے لے آتے تھے، اے بھی غلط ہے، وہ 4 دفعہ لیٹر لکھا گیا تھا۔ یہ اسی طرح کی جوڈیشری جو ہے نا یہ بنانا چاہتے ہیں۔ بہرحال آج انہوں نے جو 8 کالے بھونڈوں نے ابھی خط لکھا ہے الیکشن کمیشن کو کہ عمل کرو، ہمارا مقصد یہ ہے، اور الیکشن کمیشن ڈٹ گیا ہے۔ میں آپ کو یہ دوسری خبر بتا رہا ہوں آگے والی۔ الیکشن کمیشن نے کہا جی ہم آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے، جب نیا قانون آ گیا ہم نے نئے قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، ہم کوئی پابند نہیں ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے۔ ڈٹ گیا الیکشن کمیشن، باوجود اس کے کہ اس کے پیچھے حکومت نہیں ہے پھر بھی وہ ڈٹ گیا ہے، اور 10% قاضی فائز کے چانسز ہیں۔ اور اگلی اس سے بھی بڑی خبر، ایک سے ایک بڑھ کے خبر، سینٹ کا اجلاس 1 گھنٹے کے لیے ملتوی ہوا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جناب آج آج رات ہی، ایک دفعہ پہلے یہ ماحول بنا تھا نا کہ آج راتوں رات جڑا نا سارا کچھ کرنا ہے، تو ابھی یہ کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو ادھر کارساز کے جلسے میں خطاب کرنے کے لیے گیا ہے، اور ادھر پیچھے جناب سینٹ میں پیش ہو رہا ہے پہلا آئینی ترمیمی بل۔ آج جو خبریں آ رہی ہیں، آج اسی وقت جب میں ویڈیو بنا رہا، سینٹ میں تو بندے ویسے ہی پورے نہیں تھے، ان کے پاس 59 بندے ہیں، 59 5 مولانا صاحب دے ملاؤ تے 64 بندے نے، تے سانو چاہیے ہی 64 نے۔ لیکن سر جی سینٹ میں ہی تو ہوتا ہے نا 36 والا 64 والا 36 ووٹ لیتا ہے اور 36 والا 64 لے لیتا ہے۔ فیصل واڈا کہہ رہا ہے، وہ سینیٹر ہے، کہ جناب عالی اسی کام پا دیتا ہے، وہ کہہ رہا ہے اسی کام پا دیتا ہے۔ تو آج ابھی آپ بالکل کہیں نہیں جانا، آپ نے ٹی وی آن رکھنا ہے، ہمارا قانونی ٹی وی آن رکھنا ہے، ٹیلی فون نمبر پہ آپ نے ہمارے ساتھ رابطہ کرنا ہے۔ آج ہی سب سے پہلے سینٹ میں، کیونکہ جو یہ ہے نا الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ اگر ہمارے حق میں بھی آ جائے، یعنی کہ مخصوص نشست حکومت کو مل بھی جائے، سینٹ میں فرق نہیں پڑے گا۔ ادھر تو پڑے گا، لازمی قومی اسمبلی میں تو پڑے گا، واضح میجارٹی ہو جائے گی، 2/3 میجارٹی، لیکن سینٹ میں نہیں پڑے گا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ سینٹ میں انتظامات مکمل ہو چکے ہیں۔ آج سینٹ میں پیش ہوگا اور صبح قومی اسمبلی میں ہو جائے گا، اور الیکشن کمیشن کا رزلٹ بھی آ جائے گا۔ سنا ہے کہ جناب الیکشن کمیشن کا چیئرمین پارلیمانی کمیٹی کے پاس پہنچ گیا ہے، کمیٹی بڑے بہنگے فیصلے کر رہی ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کمیٹی کو میں کہہ رہا ہوں کہ فوری طور پہ اگر آپ یہ بل پاس کر رہے ہیں نا، 1.5 مہینے پہلے والی پوزیشن پہ آ جائیں۔ یہ جو آپ کو مولانا صاحب نے پیچھے کی ہے نا، آپ نے یہ شک بھی واپس لے لی، یہ بھی لے لی، یہ بھی، اب وہ خسروانہ قسم کی آئینی ترمیم ہو گئی ہے۔ یہ نہیں، اب اصلی مسودہ نکالو، اصلی مسودہ نکالو۔ بھائی مولانا صاحب کی تو اب آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے۔ سینٹ میں مولانا صاحب نے تو کہہ دیا کہ عمران خان سے ملاقات کر کے پی ٹی آئی کل بتائے گی اور کل ہم فیصلہ کریں گے، اور خواجہ آصف کہہ رہا ہے جی کمیٹی میں یہ سارے مان کے آئے ہیں کہ ٹھیک ہے، جو ہو گیا تو ٹھیک ہے۔ کمیٹی نے فائنل اپروول بھی دے دی ہے، مسودہ بھی جاری کر دی ہے، اس میں بونگیاں ہیں لیکن کر دیا ہے۔ تو جناب تسی ساڑھے نال رہنا، آج سینٹ میں ووٹنگ ہوگی، الیکشن کمیشن کا بھی آج فیصلہ آ سکتا ہے،
اور سینٹ میں بندے پورے ہو چکے ہیں فیصل واڈا کے مطابق، اور اگلی ہے کہ آج رات ہی کوئی صدارتی آرڈیننس بھی آ سکتا ہے۔ کیڑیاں تانوں میں خبراں دے دیتی ہیں نے، ٹھیک ہے۔ اوکے جی، رابطے واسطے ٹیلی فون واسطے 030047255752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ تیرا ٹی وی، میرا ٹی وی، قانونی ٹی وی، قانونی ٹی وی۔ اللہ حافظ۔